الرجيم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال بار المسموكات داح المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أسلم في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود بالقاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما صلوات آیت وہی ہے جس کی کل تلاوت ہو چکی تھی اور سلسلہ کلام جاری ہے، مربوط ہے، مسلسل ہے، ماضی کی تقریروں سے بندھا ہوا ہے. جس آیت پر آج آپ نویں تقریر میں گفتگو سن رہے ہیں، اس آیت کے ظاہر لفظ کے معنی یہ ہے ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم، بتحقیق کے یہ قرآن ہدایت کرتا ہے اس راستے کی جو محکم تر ہے، استحکام میں کہیں زیادہ ہے. وَيُبَشِّرُ الْمُؤْمِنِينَ اور وہ بشارت دیتا ہے صاحبان ایمان کو، الَّذِينَ عَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جنہوں نے عمل صالح کیا، اَنَّ لَهُمْ عَجْرًا كَبِيرًا کہ ان کے لئے بہت بڑا عجر ہے. اور یہ بھی اعلان کرتا ہے قرآن وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ اور وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے، اَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا ہم نے ان کے لئے دردناک عذاب تیار کیا ہے. دنیا میں عمل صالح اور آخرت پر ایمان، دو اجزاء بتلائے گئے اس آئے وافی ہدایا میں. عمل صالح اور آخرت پر یقین، یہ ہیں صاحبان ایمان کی خصوصیتیں.
جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا کہ تقریر مسلسل ہے، مگر کل کی گفتگو کے مختلف حصوں کو دہرائے بغیر اگر یہاں سے گفتگو شروع کی جائے، ایمان کی گفتگو اور ایمان کی تعریف اور ایمان کی توصیف کی ہے، اور کیا فرمایا کہ ایمان وہیں پایا جاتا ہے جہاں صبر، یقین، عدل اور جہاد ہو. فرمایا ایمان کے دعائم، ایمان کے ستون، ایمان کے ارکان چار ہیں: صبر، یقین اور پھر عادل جہاد. صبر یہ کہ حق پر قیام اور حق پر بقا. صبر یعنی حق کہہ دیا ہے تو پھر واپس آنے کا مقام نہیں، اسی پر اڑ جانا، اسی پر مستقل ہو جانا، اسی پر استقامت پانا صبر. صبر صرف یہی نہیں کہ مصیبت پڑے تو چپ ہو جانا، صبر کی تعریف یہ نہیں ہے، بلکہ صبر کی تعریف یہ ہے کہ مصیبت کو برداشت کرنا امر حق میں. صبر. اور پھر اس کے بعد یقین، یقین کی وہ کیفیت کہ جہاں شائب شک نہ ہو. تیسری منزل عدل. عدل کا وہ مقام کہ جہاں دامن ایمان پر ظلم کا داغ نہ آئے. اور جہاد کی وہ کیفیت کہ کسی منزل پر انسان کو اپنا نفس عزیز نہ رہے. تو ارشاد فرمایا کہ صبر، یقین، عدل، جہاد، چار دعائم ہیں ایمان کے. صبر کو پہلا مرتبہ دیا، یقین کو دوسرا مرتبہ دیا، عدل کو تیسری منزل دی، اور جہاد پر مکمل کیا ایمان کو. یعنی اگر جہاد نہ ہو تو وہ جزو اعظم ہی نہیں. دیکھیں کس مقام پر گفتگو گئی، قرآن سے کتنی ملتی جلتی ہے یہ گفتگو. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ. سورہ توبہ، کہہ دو اے رسول کہ اگر ان کی محبت ان کے ماں باپ سے، ان کی اولاد سے، ان کے ازواج سے، ان کے رہے ہوئے مکانوں سے، ان کی منفعت بخش تجارتوں سے بڑھ جائے اللہ کی محبت سے، رسول کی محبت سے اور جہاد کی محبت سے، تو کہو کہ رک جائیں، امر خدا آیا ہی چاہتا. کہہ دو اے رسول کہ اگر محبت مختلف تعلقات کے ساتھ جو انسان کے دل میں پیدا ہوتی ہے، اگر یہ محبت بڑھ جائے اللہ اور اس کے رسول اور جہاد سے. اللہ کی محبت میں تعین ہے، تعین ہے کہ بندگی خالق کی. رسول کی محبت میں تعین ہے کہ ہمارا رسول. مگر جہاد کی منزل پر تعین نہیں ہے کہ کہاں جہاد، کہاں سکوت، کہاں آگے بڑھنا، کہاں خاموش ہو جانا، نہیں بتلایا. اور
کا کہ فقط یہ کہہ دو کہ اس کی راہ میں جہاد اگر نہ ہو، اس کی راہ میں اگر جہاد نہ ہو تو ٹھہرو، امر خدا آیا ہی چاہتا ہے. تو یہ ہے وہ جہاد کی منزل کہ جو صبر و یقین و عدل کے بعد میسر ہے. وہ مجاہد نہیں جو صابر نہ ہو، وہ مجاہد نہیں جو شک میں مبتلا ہو، وہ مجاہد نہیں ہے کہ جو عدل نہ کر سکے. وہ جہاد کی منزل پر آ ہی نہیں سکتا جس میں صبر و یقین و عدل نہ ہو، صبر و یقین و عدل نہ ہو. ارشاد فرمایا کہ ایمان والوں کو قرآن بشارت دیتا ہے، اور وہ لوگ جو آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے لیے عذاب ہے. آخرت پر ایمان نہ لانا کفر ہے، کفر ہے، اس لیے کہ اس دنیا ہی کو سب کچھ سمجھنا ایمان نہیں ہے. یہ دنیا مسلسل ہے آخرت سے، یہ دنیا مربوط ہے آخرت سے، یہ دنیا ہم کو کہیں لیے جا رہی ہے. یہ دنیا نہ ہو تو آخرت نہیں، یہی دنیا ہے، یہی دنیا ہے کہ محبتن لملائکتہ، ملائکہ کے حبود کا مقام یہ دنیا ہے. مسجدن لاحبائہی، اس کے دوستوں کے سجدہ کرنے کا مقام یہ دنیا ہے. متجرن لاولیائہی، اس کے دوستوں کے لیے تجارت کی منڈی یہی دنیا ہے. تو اسی دنیا سے سب کچھ حاصل کر کے جاتا ہے اور اپنی زندگی کو آخرت سے مسلسل کرتا ہے. اگر یہ نہیں، آخرت کا تصور نہیں تو کفر ہے. ارشاد فرمایا کفر کی بھی چار بنیادیں ہیں، ایمان کے چار دعائم ہیں، کفر کی بھی چار بنیادیں ہیں. اور کفر کی چار بنیادیں یہ ہیں کہ جہاں تعمق پیدا ہو، تعمق طبیعت میں پیدا ہو، یعنی اپنی فکر سے، اپنے تعقل سے، اپنے سوچ اور اپنے سوچنے کے طریقوں سے اگر اس نے خردہ گیری کی، نکتہ چینی کی، قول معصوم کا تجزیہ کرنے کی کوشش کی کہ یہ کیوں کہا، یہ کیوں نہیں کہا، تعمق، یہ قرآن میں اس طرح سے کیوں آیا، تعمق، یعنی جہاں تسلیم نہ ہو، جہاں قبول کرنے کی عادت نہ ہو، جہاں رزن بے قضائے ہی نہ ہو، جہاں تسلیمن لے امرے ہی نہ ہو، تو ایسے موقع پہ تعمق ہے کہ ایسا کیوں کہا، رسول نے ایسا کیوں کیا، یہ تعمق ہے. ارشاد فرمایا تعمق رکن کفر ہے. اس کے بعد فرمایا تنازع، کہ ایک مرتبہ کوشش کرنا نزاع کی امر حق میں، کسی کا کسی سے لڑ پڑنا، کہ کفر ہے. اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ زیغ، سہلنگاری، منہ موڑ کے چلے جانا، یہ کفر ہے. اس کے بعد انشقاق، یعنی رسول سے بگڑنا. دیکھیں جہاد آخری منزل ہے ایمان کے ارکان کی، اور انشقاق آخری منزل ہے کفر کی. جو رسول سے بگڑے، ارشاد فرمایا اس کا کفر مسلم ہے، اور یہ بھی قرآن ہے. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولِ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاعَتْ مَصِيرًا. جو رسول سے بگڑ کے چلے، جو رسول سے انشقاق پیدا کر کے چلے، جو رسول کا دشمن ہو کے چلے، من یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدا، ہدایتوں کے پہنچنے کے باوجود وہ یتبع غیر سبیل المومنین، اور صاحبان ایمان کے راستوں کو چھوڑ کر کوئی اور راستہ اختیار کرے، فقط رسول سے بگڑنا ہی نہیں، جو صاحبان ایمان کا راستہ چھوڑ دے، نولہی ما تولا، جدھر منہ موڑ کے جاتا ہے ہماری قدرت بھی اس کو جانے ہی دیتی ہے، اس کو ہم واپس نہیں لاتے، اس کو کھینچ کے نہیں لاتے. وہ نسلے ہی جہنم، یہاں تک کہ جہنم میں پہنچا دیتے ہیں. وہ ساعت مسیرہ، کیا برا موقف ہے، کیا برا مستقر ہے، کیا برا انجام ہے.
تو ارشاد فرمایا کہ تنازع کفر کا آغاز اور اس کے بعد وہیں سے پھر انسان اس منزل پاتا ہے تعمق تنازع زیغ انشقا خردہ گیری نکتہ چینی قول معصوم میں تعمق یعنی بہت گہرے جا رہے ہیں آپ کا دماغ آپ کی عقل کام نہیں کرتی وہاں مگر یہ ہے کہ سوچ رہے ہیں کہ رسول نے ایسا کیوں کہا رسول نے ایسا کیوں کہا تو یہ وہ سوچے جو کم از کم اس سطح ذہنی کو قبول کر سکے یا اس سطح پر ہو کہ جہاں مصلحتوں کو جانے ارے آپ مصلحتوں کو پہچانتے کیا ہیں مصلحتوں کو پہچانتے کیا ہیں کل ہی عرض کر رہا تھا کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے ایک منافق کو سامنے دیکھا عبداللہ ابن ابی کو اور دیکھا یہ کہ مسلسل وہ رسول کو ستا رہا ہے تو عرض کیا اللہ کے رسول اس کو قتل کر دوں آپ نے ارشاد فرمایا دعہو چھوڑ دے اس کو ان لا یتحدث کہیں بعد میں یہ بیان نہ کیا جانے لگے کہ انا محمدا یقتلوا اصحابہ کہ رسول اپنے اصحاب کو قتل کرتے ہیں منافق کو چھڑوا دیا رسول کا عمل اور آیت موجود ہے سورہ تحریم میں یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین اے رسول جہاد کرو کافر سے بھی اور منافق سے بھی وغلظ علیہم اور ان پر شدید ہو جاؤ ان پر شدت اختیار کرو تو کسی کو نجات دلواتے ہیں کسی کی تلوار سے اور ادھر قرآن حکم بن رہا ہے نبی کو خطاب کر کے تو معنی یہ کہ اگر اب آپ نے تعمق کی کوشش کی تعمق کی کوشش کی تو دو نتیجے یا تو یہ تعمق آپ کو انتہائی بلندیوں پر فکر کی پہنچائے گا یا انتہائی پستیوں میں ڈال دے گا بلندیوں میں جانا بغیر محبت ناممکن اس لیے پستیوں میں پھنس جانا زیادہ متوقع زیادہ ممکن بھئی یہ کہہ کے چھوڑ دیا کہ کہیں میرے بات کوئی یہ نہ کہے کہ رسول اپنے اصحاب کو قتل کرتے تھے چھوڑو منافق تو زندگی بھر کسی منافق کو قتل نہیں کیا اور سورہ تحریم میں آیت موجود ہے اور کس شان سے آیت آئی کہ جہاں ارشاد ہوا نبی کی عصمت بتلاتے ہوئے کہ یوم لا یغزی اللہ النبی قیامت کا دن وہ دن ہوگا جب خدا اپنے رسول کو رسوا نہیں ہونے دے گا اپنے نبی کو رسوا نہیں ہونے دے گا یعنی نبی جو قیامت کے پہلے دنیا میں صاحبان ایمان سے وعدے کر کے آیا ہے جو اپنی گفتگو شفاعت کے متعلق ان کو اور سنا کے یا ان سے باتیں کر کے شفاعت کے متعلق آیا ہے یا وعدے کر کے آیا ہے یوم لا یغزی اللہ النبی خدا اپنے نبی کو رسوا نہیں ہونے دے گا اور وہ منزل ہوگی والذین آمنوا معہ صاحبان ایمان ساتھ ہوں گے دیکھیں ایمان کی منزل یہ ہے ایمان کی منزل یہ ہے کہ صاحب صبر و یقین و عدل و جہاد نبی کے ساتھ ہے محشر تک یوم لا یغزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ اور صاحبان ایمان نبی کے ساتھ ہوں گے یقولون یا کہتے جائیں گے ربنا اتمم لنا نورنا پروردگار ہمارے نور کو اور کامل کر
ہمارے نور کو ابھی نور نبی پہ یہاں پریشانی ہے یہ نور مومن کی گفتگو کر رہا ہے قرآن یا مسلمان نور نبی پہ حیران ہے کہ نبی کے لیے بھی نور ممکن ہے کہ نہیں ربنا اتمم لنا نورنا پروردگار ہمارے نور کو اور کامل کر اور ہم کو بخش دے تو ہر چیز پہ قادر ہے اور یا ایوہ النبیو یعنی قیامت پہ گفتگو ہو رہی ہے سورہ تحریم میں دیکھ دیا آیت آئی یا ایوہ النبیو جاہد الکفار والمنافقین واغلظ علیہم جہاد کرو کافروں سے اور منافقین سے اور ان پہ شدت اختیار کرو زندگی رسول کی بیت گئی بدر میں آئے احد میں آئے قیبر میں آئے قندق میں آئے گفتگو بدر سے شروع ہوئی حنین تک گئی مگر جب آیا سامنے کافر آیا اور منافق ریشہ دوانیاں کرتے رہے اور رسول یہی کہتے رہے نہ مارو ورنہ یہی کہا جائے گا کہ اصحاب کو قتل کروا رہا تھا اب تعمق آپ کا اگر بغیر سہارے کے ہے تو اسفل السافلین تک کسی کو لے جانے کے لیے تیار ہے کہ منافق سے قتال و جہاد کا حکم ہے اور نبی برابر سہارا دیے جا رہے ہیں کیا چاہتے ہیں نبی نبی یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ نبی فقط شخص نبی کا نام نہیں ہے نبی فقط شخص نبی نہیں ہے کار نبوت شخص کو بھی کرنا ہے نفس کو بھی کرنا ہے شخص کو بھی کرنا ہے نفس کو بھی کرنا ہے ذمہ داری شخص کی بھی ہے نفس کی بھی ہے شخص اگر جہاد کرے کفار سے اور اس کا وقت اگر ختم ہو جائے تو منافقین سے لڑنا پھر نفس کے حوالے کرنا یہی گفتگو تھی نبوت وضع حجاب ہے وضع حجاب ہے کہ پردے پہ پردے ڈال کے چھپاتے جاؤ کون کہاں ہے نہ بتلاؤ کون کہاں ہے نہ بتلاؤ ولایت رفع حجاب ہے کہ پردہ الٹ کے بتلاؤ کون کہاں ہے کون کہاں ہے موقف کو اپنے وعدے کرو بتلاؤ کہ کس کا موقف کیا ہے اور ایسے منزل پر جمل بھی ہے صفین بھی ہے نہروان بھی ہے مقابلے پر مقابلہ ہے اور پھر ارشاد فرماتے ہیں فلما نہستو بالامر جب میں مقام امر پر آیا خطبہ شخشقیہ جب بیعت کے لیے ہجوم ہو گیا اور جب میں نے انتہائی مجبوری کے عالم میں یہ کہتے ہوئے کہ دعونی ولتمسو غیری دعونی ولتمسو غیری مجھے چھوڑو دوسرے کے پاس جاؤ مگر لوگوں نے نہیں مانا ایسا اجماع امت کا کہیں اور نہیں ہوا تھا پہلی منزل پر خلافت کے چند آدمی تھے رائے دینے والے دوسری منزل نامزدگی کی تھی تیسری منزل چھ آدمیوں کی تھی شورا جس کے لیے علی کہتے تھے فیال اللہ ولی شورا ہائے علی اور شورا ہائے علی اور شورا اب یہ وقت آ گیا لیکن متا اعترض الريب فيا مع الاول منهم حتى صرت اقرن الى هذه النذائر میں ان کے بزرگوں سے کب ڈر رہا تھا جو ان سے ڈر رہا تھا اب یہ دور آیا ہے اب یہ کہنے کا دور نہیں ہے کہ کوئی اپنے اصحاب کو قتل کر رہا ہے
اب وہ دور آ گیا ہے کہ پردے اٹھتے جائیں اس لیے کہ یہ پردے اٹھیں گے تو قیامت تک صحیح طور پر ایمان کو دنیا پہچان سکے گی دھوکہ نہ کھائے گا کوئی شبہ میں کوئی مبتلا نہیں ہوگا شبہ کو شبہ مولا کہتے ہیں اسی لیے کہتے ہیں شبہ کو شبہ اسی لیے کہتے ہیں کہ وہ حق کی تشبیہ ہوتا ہے شبہ کو شبہ اسی لیے کہتے ہیں کہ وہ حق کی شباہت اختیار کرتا ہے تو کار نبوت جس دن ختم ہوا اور کار ولایت کا آغاز جب ہوا تو پھر گھر پہ آئے ہوئے انسان کو یہ کہہ کے واپس کر دیا کہ جاؤ نفرت نہ پھیلاؤ تم اسلام لا چکے صحیح ہے فتح مکہ میں تم مسلمان ہو گئے صحیح ہے مگر میں تمہارے دل کی گہرائیوں کو جان رہا ہوں میں تمہارے دل کی گہرائیوں کو جان رہا ہوں تم اسلام میں مناقشہ نہ پھیلاؤ دیکھیں کس منزل پہ گفتگو ہے وہ یہ کہنے کے لیے آئے ہیں کہ آپ ہماری مدد لیں ہم آپ کی مدد کریں میں لشکروں کو بھر دوں گا میں لشکروں سے مدینے کو بھر دوں گا ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں ظاہر ہے کہ بڑی قوت ہے اب بھی امویین کی اور خصوصاً ابو سفیان کے پاس اور پھر علی جیسا جری اگر ساتھ ہو تو سب کی ہمتیں بڑھیں گی اور یقین ہوگا کہ فائدہ ہوگا یقیناً فتح ہوگی ایسے موقع پر اسلام کو بچانے والا دیکھیے کتنی اچھی بات اسلام کو بچانے والا ایک طرف بتلاتا ہے کہ منافق کون ہے اور دوسری طرف منافق کی مدد سے نہ حکومت حاصل کرنا چاہتا ہے نہ کرسی حاصل کرنا چاہتا ہے نہ اقتدار حاصل کرنا چاہتا ہے یہ علی کا مقام ہے علی کا مقام ہے ایران میں لشکر پہ لشکر جانے لگے نہر البلاغہ میں موجود ہے مسلمان غور سے پڑھیں لشکر پہ لشکر جانے لگے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ یا ابا الحسن میں چلے جاؤں لشکر کے ساتھ ارشاد فرمایا نہیں نہیں تم مرکز کو چھوڑ نہیں سکتے اس لیے کہ جب تک تم یہاں ہو تمہارے لشکر کو یہ توقع رہے گی کہ اگر ہم شکست کھائیں گے حکومت کے لیے اور لشکر آئے گا مگر تم خود جا کے اگر لشکر کے میدان میں پھنس جاؤ گے اور وہاں شکست ہوگی تو پھر کوئی اور لشکر کو بھیج نہیں سکے گا کیا کرتے ہو تم یہیں بیٹھو تو بچانے والا یوں بھی بچائے اور پھر تعارف میں پہچنوانے میں کمی بھی نہ کرے کمی بھی نہ کرے کہ پہچان لو متا ترز الريب في مال اول منهم حتى صرت اقرا الى هذه النظائر ولكن اصفقت اذا صفوا ودرت استاروا میں اڑتا چلا جب یہ اڑتے چلے یہ جب گر گئے تو میں بھی گرتا چلا یہاں تک کہ ہم ایک جگہ جمع ہو گئے ایک جگہ جمع ہو گئے شورا چھ آدمیوں کی جمع ہو گئے تو پہلی منزل رائے کا لینا چند مخصوص آدمیوں سے جس میں مہاجرین کو دخل کی انصار کو دخل کی اجازت نہ تھی اور مہاجرین کے گنے چنے آدمی شریک تھے دوسری منزل نامزدگی تیسری منزل شورا کہاں ہے اجماع اجماع کی تو منزل وہی ہے کہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ گواہ ہے اور وہ کہ جس کے قبضہ قدرت میں علی کی جان ہے کہ قریب تھا کہ میرے بچوں کو مخلوق راند ڈالے اتنی جمعیت میرے گھر پہ جمع ہو چکی تھی اور ہر ایک چیخ رہا تھا کہ علی آؤ
امت کے کام کو سنبھالو. اور بار بار کہہ رہے تھے دونی ولت میں سو غیری, مجھے چھوڑو پھر کسی اور کے پاس جاؤ. انا مستقبلون امرن لہو وجوہ والوان, آگے وہ زمانہ آنے والا ہے جس کے چہرے مختلف ہیں, جس کے رنگ کچھ اور ہیں. اور یاد رکھو اگر آج میں نے اس کام کو قبول کیا تو رکب تو بیکم بما عالمو, اپنے علم کے ساتھ تم پر اس طرح سے سخت ہو جاؤں گا, تم پر اس طرح سے مسلط ہو جاؤں گا کہ تم چیخ اٹھو گے, تم چیخ اٹھو گے اپنے علم کے ساتھ جو مجھے علم ہے. اس لیے پھر بعد میں یہ نہ کہنا کہ علی نے یہ سختی کی, علی نے یہ سختی کی. تو ایسے منزل پر اس پورے اجماع کے باوجود فلما نہستو بالامر, سلسلہ آپ سن رہے ہیں نا, جب میں حکومت پر آیا ارشاد فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ ایک گروہ نے بے اختیار میری مخالفت, وہ مرقت طائفتوں, اور ایک گروہ تو اسلام ہی سے منہ موڑ کے چلا خوارج, اور ایک گروہ تھا کہ جہاں آپ کو قرآن کے صفحات کو نو کے نیزہ پر چڑھے ہوئے دیکھنا پڑا. تو ارشاد فرمایا نکست طائفتن و مرقت اقرا و قصتت آخرون, یعنی ناقصین تھے, مارقین تھے, قاسطین تھے, اور یہ تینوں گروہ جمع ہوئے تو یہ اسلام کے باہر نہیں تھے, نہ ناقصین باہر تھے, نہ مارقین باہر تھے, نہ قاسطین باہر تھے. اور پیغمبر یہ کہہ رہے تھے کہ یا علی میرے بعد تم لڑو گے, ناقصین سے لڑو گے, مارقین سے لڑو گے, قاسطین سے لڑو گے. اور اس حکم کی تعمیل میں یہ مجاہد آگے بڑھ رہا تھا, تو صبر بھی, یقین بھی, عدل بھی. یعنی اگر کہیں تلوار پہ تلوار چل رہی تھی تو ظلم نہیں تھا, ظلم نہیں تھا. میں نے ایک مرتبہ عرض کیا اور میری اس فکر کو اور لوگوں نے بھی اپنایا, میں خوش ہوں. میں نے کہا کہ تلوار پہ تلوار چلی اور اتنی چلی, اتنی چلی کہ لوگوں نے کہا کہ یا علی ارے کتنے مسلمانوں کا لہو بہاؤ گے, تو صفین کے میدان میں درمیان میں کھڑے ہو کے کہا کہ آواز میرے کان میں آئی کہ مسلمانوں کا لہو بہ رہا ہے. تو اب میری یہ خواہش ہے کہ اب آج لڑائی بند, آج لڑائی بند, امیر شام تو ادھر سے نکل, میں ادھر سے نکلتا ہوں, ہم دونوں مل کے لڑ لیں گے جو فیصلہ ہو جائے. تو امر آس نے پڑھ کے کہا امیر شام بڑی اچھی دعوت ہے, بڑی اچھی دعوت ہے. تو اس نے کہا امر آس جانتا ہوں تیری نیت کیا ہے, جانتا ہوں تیری نیت کیا ہے, تو کہاں بھیجنا چاہتا ہے مجھے معلوم ہے. اس لیے کہ ان کے مقابل پر جانے والا اپنے سراسر وجود سے اعلان کر رہا تھا کہ علی مجھے قتل کر دو. یہ سلسلہ کلام ما لقیت رجلا الا اعاننی علی نفسه, میں نے کسی پہلوان سے ملاقات ہی نہیں کی مگر ان کے اس نے میری مدد کی, اس نے, اس کے وجود نے, اس کی زبان استعداد نے, اس کے تقاضائے باطن نے میری مدد کی کہ یا علی حملہ کرو, یا علی میں تمہارا شکار ہوں, یا علی مجھے بچ کے جانے نہ دو. وہ اپنے خودی سے پکار رہا ہے,
تو ایسا مجاہد، ایسا مجاہد اور رسول کی آواز، رسول کی آواز کہ یا علی تم لڑو گے، تم لڑو گے اور مارقین سے لڑو گے، نہ کسین سے لڑو گے، قاسطین سے. تو آپ نے دیکھا کہ اس لڑائی کے بعد بھی، بہت غور سنیے، ابن عبد ربو صاحب عقد الفرید، ابن حزم، ابن تیمیہ، ابن کثیر یا اور کوئی ابن خلیل، کسی نے بھی کسی مقام پر علی کو مورد الزام نہیں بنایا جمل کے لیے، صفین کے لیے، نہروان کے لیے؟ فضائل کا انکار کیا، آیات کے نزول کا انکار کیا، ان کی منقبتوں کا انکار کیا، مگر مقام حکم پر جہاں تلوار چلی وہاں کسی نے یہ نہیں کہا کہ اتنے مسلمانوں کو قتل کیا اس لیے یہ کفر نہیں. کرم اللہ وجہ، یہ منزل ہے کہ جہاں راستہ رضی اللہ عنہ سے ہٹا، آخری منزل ہے خلافت راشدہ کی، آخری منزل ہے خلافت راشدہ کی، اس کو کرامت ہی پہ ختم ہونا تھا. چہرے کی کرامت، چہرے کا نور، چہرے کی بزرگی جس کو ابد تک باقی رہنا، جس کو ابد تک باقی، رضی اللہ عنہم و رضو عنہ، خدا ان سے راضی ہو وہ خدا سے راضی ہوئے. نہیں، یہاں صیغا یہ ہے کہ اللہ نے ان کے چہرے کو نورانی کر دیا، مکرم کر دیا، بزرگ کیا، محترم کیا. تو اس مکرم و محترم چہرے کے ساتھ انہوں نے اس آیت کی تاویل پر عمل کیا، یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین، جہاد کرو کفار سے اور منافقین سے. میں نے گزشتہ سال اور اس سے پہلے بھی انہی تفسیر کے تقریروں میں سناد الملک سید علی شوستری آل اللہ مقامہ کے ایک مشہور شعر کی طرف اشارہ کیا، وہ یاد رکھنے کا شعر ہے. سید علی شوستری ارشاد فرماتے ہیں کہ نبی احمد بما عرفتو، احمد بما عرفتو، علی گفت لو کشف. احمد نے کہا ما عرفنا کا حق معرفت، اور وسیع نے کہا لو کشف الغطاء لما ازدغت یقینا، اگر حجاب ہائے آسمانی ہٹا دیے جائیں تو جہاں میرا یقین ہے وہاں سے آگے نہیں بڑھے گا. احمد بما عرفتو، علی گفت لو کشف، مشکل نما محمدو، مشکل کشا علی. احمد بما عرفتو، علی گفت لو کشف، مشکل نما محمدو، مشکل کشالی. راہ کی مشکلیں نبی نے دکھلائیں، راہ کی مشکلوں کو علی نے دور کیا، اور اس کے بعد یہ بتلا دیا کہ ہم نے حق پر سے اتنے پردے ہٹائے، اتنے حجاب ہٹائے کہ اب کسی کو کسی کے متعلق شک نہ رہے کہ ایمان کیا ہے اور کفر کیا ہے، ایمان کیا ہے اور کفر کیا ہے. تو آپ نے دیکھا ایک سے یہ کام لیا، ایک انسان سے. اقبال کو میں نے ہمیشہ پڑھا، بہت پڑھا اور اکثر پڑھتا ہوں، مگر ظاہر ہے کہ جب ضرورت پڑتی ہے تو پھر اقبال ہی کو دل ڈھونڈتا ہے، آنکھیں ٹٹولتی ہیں کہ اس سلسلے میں ان کی کیا فکر ہے. تو اقبال کہتے ہیں ایک سپاہی کی ضرب،
ایک سپاہی کی ضرب کرتی ہے کارے سپاہ ایک سپاہی کی ضرب کرتی ہے کارے سپاہ اشہد ان لا الہ اشہد ان لا الہ تو پوری فوج کو اجازت نہیں ملی کل یہی گفتگو تھی پھر یہی سلسلہ پوری فوج کو بھیجنے کا اعلان نہیں کیا کہ رجولن ایک کو بھیجوں گا ایک اور لڑنا ہے پوری فوج سے بڑی عجیب منظر نہیں فقط فوج سے لڑنا نہیں ہے پلٹ کے مڑ کے پوچھا کہاں تک لڑوں اکیلے نے پوچھا فوج ساتھ نہیں گئی رکاب میں پاؤں رکھا پشت زین پر بلند ہوئے رسول کو سلام کیا یہ خیبر کی لڑائی ہے جہاں گھوڑے پہ تشریف لے گئے ہیں خندق کی لڑائی میں پیادہ پا گئے ہیں پیادہ پا گئے ہیں اس کو گھوڑے سے اتروایا ہے اس نے گھوڑے کو پائے کیا ہے عمر بن عبدود نے کہاں تک لڑوں ارشاد فرمایا جب تک یہ اشہد ان لا الہ الا اللہ نہ کہہ دیں تو آپ نے دیکھا ایک سے لڑنا نہیں ہے یہودیوں سے لڑنا ہے فوج سے لڑنا ہے قلعے کو فتح کرنا ہے در قلعہ کو اکھاڑنا ہے اس کو پل بنانا ہے فوج کو عبور کروانا ہے ایک سپاہی کی ضرب اب یہ نہیں معلوم ہے اقبال کی نگاہ میں وہ سپاہی کون تھا تاریخ اسلام میں ان کی نگاہوں میں آ کر وہ کون تھا ایک سپاہی کی ضرب کرتی ہے کارے سپاہ اشہد ان لا الہ اشہد ان لا الہ تو اس ایک مجاہد کے لیے اس ایک مجاہد کے لیے جس کا جذبہ جہاد جس کا جذبہ جہاد قرآن مجید کے لیے اور قرآن مجید کو پڑھنے والوں کے لیے آج تک حیرت میں ڈالنے والا ہے کہ کیا بات ہے کہ جب صاحبان ایمان ہی کو یہ خطاب کر کے کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ اے صاحبان ایمان تم میں سے جو مرتد ہو جائیں یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ جو اپنے دین سے مرتد ہو جائیں تب اس کا جواب کیا ہے جو دین سے مرتد ہو جائیں گے اللہ کو پروانی ہے اور بھی دیندار آئیں گے اور بھی عبادت کرنے والے آئیں گے اور بھی نماز پڑھنے والے آئیں گے اور بھی روزہ رکھنے والے آئیں گے رات رات بھر عبادت کرنے والوں کو ہم پیدا کریں گے نہیں من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ خدا اس قوم کو لائے گا جس کو خدا دو سکتا ہوگا وہ خدا کو دو سکتا ہوگا دیکھا آپ نے آیت ادھر موجود یا ایھا الذین آمنوا بہت غور سے من یرتد منکم عن دینہ اگر تم مرتد ہو گئے فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ خدا ایک قوم کو لائے گا کہ جو خدا کو دوست رکھتے ہوں گے خدا ان کو دوست رکھتا ہوگا لَأُوْتِيَنَّ الرَّائِتَ رَجُلًا قراراً غیر فرار یحبہ اللہ ورسولہ ویحب اللہ ورسولہ اللہ کے رسول کون مرتد ہو گیا منزل پر فکر جا رہی ہے یہ آپ نے یہ کیوں کہا کافی تھا کہ کل میں مجاہد کو بھیجوں گا کل میں دلیر کو بھیجوں گا کل میں یہ کہہ دیتے اپنے بھائی کو بھیجوں گا
یہ کہہ دیتے نام و نظر کو بتلاتے ہوئے کہ ابو طالب کے بیٹے کو بھیجو. نہیں, صفت بیان کی تو ایک ایسی آیت سے متعلق کر دیا جو زندگی عطا کی, جو حیات عطا کی, اس کے لیے ایک نمونہ بھی پیش کیا. بذات خود تاریخ گواہ ہے کہ کسی وقت بھی نبی نے ایک تماچا نہیں مارا کسی کو, کسی کو تماچا نہیں مارا. مگر جب علی سے پوچھا گیا کہ یا علی آپ نے کسی اور کو بھی اپنے سے زیادہ اور شجاع پایا, کہاں کہاں کا کون کا اللہ کا رسول. دیکھا آپ نے نفس نے شخص کو کس طرح سے آگے بڑھایا. اللہ کا رسول, اس کی شجاعت کا کیا کہنا, اس کی شجاعت کا کیا کہنا کہ کوئی نہ تھا اور وہ اکیلا تھا اور سورہ نون و قلم کی آیتیں پڑھ رہا تھا اور مسلسل کہتا جا رہا تھا لا تطع کل افاق نسیم. کفار قریش, بہادران عرب, شجاعوں نے نبرد آزماؤ سب سامنے کھڑے ہوئے اور ایک مرتبہ نبی کہہ رہا ہے لا تطع کل افاق نسیم, ہر جھوٹے گنہگار فتنے اٹھانے والے کی اطاعت نہ کر. افاق نسیم ہمازن مشائن بے نمیم, چغلی کھانے والے کی اطاعت نہ کر, بات کو بڑھانے والے کی اطاعت نہ کر. لا تطع کل افاق نسیم ہمازن مشائن بے نمیم, منائن للقیر معتد نسیم, نیکی سے روکنے والے کی اطاعت نہ کر, حد سے گزرنے والے کی اطاعت نہ کر, گناہ پر گناہ کرنے والے کی اطاعت نہ کر. اتلن بعد ذالک ذنیم, خبردار اس کی اطاعت نہ کر جس کے نسب میں فرق ہو. دیکھا نبی کی شجاعت کو, دیکھا کہ تمام سرداران قریش کھڑے ہوئے ہیں اور اتل کہہ دیا سب کو, جو آج آج اس متمدن دنیا میں کوئی عرب دوسرے عرب کو لفظ اتل نہیں کہہ سکتا. تلواریں کھنچ جاتی ہیں, لہو کی ندیاں بہ جاتی ہیں کہ ہم کو بے نصب کہا. اس سے بڑھ کے اور کیا نبی کی شجاعت ہو سکتی ہے جو نبی بھائی کو دیکھ کے کہے قیامت کے دن ہر ایک اپنی ماں کے نام سے پکارا جائے گا مگر تجھ کو اور تیرے دوستوں کو ان کے باپ کے نام سے پکارا جائے گا, اس لیے کہ انہیں صحت ولادت ہے. گفتگو یہاں تک, گفتگو یہاں تک آئی اور ظاہر ہے کہ یہی وہ منزل ہے کہ جہاں ہم دعوت فکر دے رہے ہیں اور یہ دعوت فکر عملی ہے, عملی ہے. ظاہر ہے کہ علی نے ایک پردے کو اٹھایا تھا, ایک پردے کو اٹھایا تھا کہ پہچانو تو لا الہ الا اللہ کا انتباہ کہاں ہو رہا ہے, پہچانو تو محمد رسول اللہ کا اطلاق کہاں ہو رہا ہے. لا الہ الا اللہ ہماری زندگی, محمد رسول اللہ ہماری جان. کلمہ مکمل ہوتا ہے اسی صورت میں جبکہ لا الہ الا اللہ کے ساتھ عدل ہو اور محمد رسول اللہ کے ساتھ سلسلہ ہدایت جاری ہو. تو اس طرح سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والوں کو دیکھنا بھی ہے, جاننا بھی ہے, پہچاننا بھی ہے, پہچاننا بھی. اذان صبح عاشور دونوں طرف ہو رہی ہے, دونوں طرف ہو رہی ہے. ادھر علی اکبر نے اذان دی, ادھر عمر سعد کے لشکر سے اذان کی آواز ہوئی. کیا بتلائیں تاریخ کی ستم ظریفی, تاریخ کہاں لے جاتی ہے ہم. اذان دونوں طرف, اور اب ایک دوسرے سے یہ لڑیں گے اور لڑنے کی یہ انتہا ہوگی, یہ انتہا ہوگی کہ جب سب کو
ودا کر دیں گے تو اس وقت یہ تصور آئے گا کہ لاؤ اب آخری ہدیہ بھی پیش کریں ہے ایک کلی کا تبسم بہار کی تکمیل ہے ایک کلی کا تبسم بہار کی تکمیل رباب ہدیہ آخر کی آگئی باری رباب تیرے بچے کو لے جاؤں اس کو پانی پلا کر لاؤں چھ مہینے کے ابھی ہوئے نہیں ہے اصغر ماں کیا کہتی بس اتنا کا والی آپ جو چاہیں حسین نے گود میں لیا ہوا گرم تھی بچے پابا ڈال دی لشکر کے درمیان آئے ظاہر ہے کہ میرے لیے کوئی وقت نہیں ہے مگر میں بتا رہا ہوں کہ اب تو آپ اس پردے کو ہٹائیں اس پردے کو ہٹائیں کہ جس پردے کو جملو صفینو نہروان میں ابھی ہٹایا نہیں گیا تھا اب یہ کام حسین کے لیے باقی تھا لشکر کے درمیان آئے اور پانی مانگا واحد علی شاہ تاجدار اودھ کا تخلص ہے اختر اختر نے ایک عجیب مرثیہ کہا چھوٹی سی زمین اور اس مرثیہ میں کہا کہ بچے کو اٹھا کے کہنے لگے سب پہ ظاہر ہے اس کے جد کا حال سائل کور نے کیا جو سوال نان دے اے شہ خجستہ قصال بولے قمبر سے آپ نان نکال بھوکا ہے اپنا دیر کر قمبر جلد سائل کو سیر کر قمبر بولا وہ نان ہے شتر پر بار کہا دے اس شتر کی اس کو میں ہار بولا وہ ہے شتر میان قطار کہا دے دے قطار بے تکرار سنتے ہی حکم میرے کوثر کا بیت سنتے ہی حکم میرے کوثر کا چھوڑ کر ریسمان کو سر کا پوچھا مولا نے کیا سبب اس کا عرض کی دل میں اپنے میں سمجھا بہرے بخشش ہے جوش پر تیرا مجھ کو دے دو تو کیا کروں مولا ایسے فیاض کا یہ پوتا ایسے فیاض کا یہ پوتا ہے جان پانی بغیر کھوتا ہے ظاہر ہے کہ مجھے مصائب پڑھنے کا موقع کم ملتا ہے آج موقع آیا اب آپ تصفیہ کریں کہ کون ہے کون ہے اس طرف کون ہے ایسے فیاض کا یہ پوتا ہے جان پانی بغیر کھوتا ہے ایسے موقع پہ تاجدار اودھ نے یہ بند کہے اس کا جواب یہ دیا لے کے دو ٹانک کی کما بے پیر تاکہ حلقوم آہ جوڑ کے تیر آیا نزدیک اصغر بے شیر لے کے دو ٹانک کی کما بے پیر آیا نزدیک اصغر بے شیر تاکہ حلقوم آہ جوڑ کے تیر متحیر ہوئے شہ دلگیر پشت مثلے کما جھکانے لگے بچے کو گود میں چھپانے بچے کو گود میں چھپانے لگے یہ آخری بند ہے بولے کرتا ہے کیا غضب ظالم مارتا کیوں ہے بے سبب ظالم پانی مانگیں گے ہم نہ آپ ظالم
پانی مانگیں گے ہم ناب ظالم سنتا تھا شہ کا کہنا کب ظالم تیر ابرو کمان کو مارا چھ مہینے کی جان کو خداوندا واسطہ حسین ابن علی کا مملکت پاکستان کی حفاظت ہے ہمارے افواج کو ہمت دے توفیق دے اور یہ طاقت عطا کر کہ وہ نقش پائے علی کو شمع راہ بنا کر